بسم اللہ الرحمن الرحیم، نالج ٹی وی بائی موحد مرزا میں خوش آمدید۔ چین کا کریکٹر چار اصولوں پر استوار ہے: برداشت، تسلسل، خود انحصاری اور عاجزی۔ یہ چاروں خوبیاں چین کے بانی ماؤز تنگ میں بھی موجود تھیں۔ آپ ماؤز تنگ کی برداشت ملاحظہ کیجئے۔ دنیا کا بہادر سے بہادر ترین انسان بھی اکلوتی اولاد کی موت پر آنسو خارش کے وقت ہاتھ اور لطیفے کے وقت کہکہا کنٹرول نہیں کر سکتا، لیکن چین کے بانی ماؤز تنگ کو ان تینوں پر کنٹرول تھا۔ کوریا کے ساتھ جنگ ہوئی، ماؤ نے اپنا اکلوتا بیٹا جنگ میں بھجوا دیا، بیٹے کی لاش واپس آئی، یہ کہہ کر رونے سے انکار کر دیا، میں اس غم میں اکیلا نہیں ہوں، میرے جیسے ہزاروں والدین کے بچے اس جنگ میں مارے گئے، میں پہلے ان کے آنسو پونچھوں گا۔ ماؤ نے 80 سال کی عمر میں سردیوں کی یخ رات میں اعلان کر دیا، میں دریائے شنگھائی تیر کر عبور کروں گا۔ سارا شہر جنوری کی اس رات دریا کے کنارے اکٹھا ہو گیا۔ بابا جی پل پر پہنچے، کپڑے اتارے اور منجمد دریا میں چھلانگ لگا دی، تیر کر دوسرے کنارے پہنچے اور وہاں سے تیرتے ہوئے واپس لوٹے۔ لوگ حیران رہ گئے، ماؤ کو انگریزی زبان پر عبور تھا، مغرب میں چھپنے والی ہر اچھی کتاب منگوا کر پڑھتے تھے۔ رچرڈ نکسن 1972 میں ماؤز تنگ سے ملنے گئے تو ماؤ نے انہیں ان کی کتابیں دکھائیں۔ نکسن یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کیونکہ ماؤز تنگ نے نہ صرف ان کی کتابیں پڑھ رکھی تھیں بلکہ اوراق پر فٹ نوٹس بھی تھے اور بعض جگہوں پر سوالیہ نشان بھی۔ لیکن اس تمام تر انگریزی دانی کے باوجود ماؤز تنگ نے پوری زندگی کسی دوسرے شخص کے سامنے انگریزی کا ایک لفظ نہیں بولا تھا۔ اس کی وجہ یہ چین اور چینی زبان سے محبت تھی۔ وہ کہتے تھے، میں دنیا کو بتانا چاہتا ہوں چین گونگا نہیں ہے، اس کی ایک زبان ہے، اور اگر دنیا ہمارے قریب آنا چاہتی ہے، یہ ہمیں سمجھنا چاہتی ہے، تو اسے ہماری زبان سمجھنا اور جاننا ہوگی۔ ماؤز تنگ نے پوری زندگی کسی دوسرے ملک کا دورہ نہیں کیا، انہوں نے کبھی کسی دوسری زمین پر پاؤں نہیں رکھا۔ وہ کہتے تھے، میں چین کا لیڈر ہوں، چین میں رہوں گا۔ چنانچہ ان کی جگہ چوین لائی دوسرے ممالک کے دورے کرتے تھے، اور آپ برداشت کی انتہا دیکھیے۔ وہ انگریزی زبان سمجھتے تھے، لیکن جب انہیں انگریزی زبان میں کوئی لطیفہ سنایا جاتا تھا وہ خاموش بیٹھے رہتے تھے، اور کہکہا تو دور، ان کی آنکھوں کا رنگ تک تبدیل نہیں ہوتا تھا۔ لیکن جو ہی اس لطیفے کا چینی زبان میں ترجمہ کیا جاتا تھا وہ کھلکھلا کر ہنستے تھے، اور ان کا کہکہا وہاں موجود تمام لوگوں سے بلند ہوتا تھا۔ یہ وہ لیڈرشپ تھی جس نے جنگ، اسلحہ اور فوج کے بغیر چین کو دنیا کی ابھرتی ہوئی سپر پاور بنا دیا، جس نے اپنے ازلی دشمنوں کو میڈ ان چائنا پر مجبور کر دیا۔ لہٰذا آج امریکہ کے قومی دن پر بھی آتش بازی کا سامان چائنا سے منگوایا جاتا ہے، اور امریکی جھنڈوں اور امریکی سوینئرز تک کے نیچے میڈ ان چائنا لکھا ہوتا ہے۔ اور آپ دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں، آپ مصنوعات کی کسی دکان میں قدم رکھ دیں، آپ میڈ ان چائنا سے نہیں بچ سکیں گے۔ آپ چین کا کمال دیکھیے، چین کی 70% آبادی لا دین ہے، لیکن یہ پوری اسلامی دنیا کو تسبیح اور جائے نماز سپلائی کرتی ہے۔ چین دنیا میں سب سے زیادہ جائے نماز، تسبیحات اور احرام بناتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ سب چین کی اس قیادت کا کمال ہے جس کے پاس پوری زندگی 3 جوڑے کپڑے، جوتے کے 2 جوڑے اور 1 سائیکل تھی، اور جس نے زندگی کی آخری ساعتیں 3 مرلے کے گھر میں گزاری تھی۔ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہوگی، پاکستان چین کی پہلی کھڑکی تھا۔ چین کے لوگوں نے پاکستان کے ذریعے دنیا کو دیکھنا شروع کیا تھا۔ پی آئی اے پہلی انٹرنیشنل ایئر لائن تھی جس کے جہاز نے چین کی سرزمین کو چھوا تھا۔ اس لینڈنگ پر پورے چین میں جشن منایا گیا تھا۔ پاکستان نے ایوب خان کے دور میں چین کو 3 جہاز فروخت کیے، ان میں سے 1 جہاز ماؤز تنگ استعمال کرتے تھے۔ اس جہاز پر آج بھی کورٹیسی بائے پاکستان لکھا ہے۔ پاکستان پہلا ملک تھا جس نے چینی مصنوعات کی امپورٹ کی اجازت دی، اور ہم ایک طویل عرصے تک چین کے ریزر
اور سوئیاں استعمال کرتے رہے۔ پاکستان نے چین کے مسلمانوں کو حج اور عمرے کی سہولت بھی دی۔ چین کے حاجی بسوں کے ذریعے پاکستان پہنچتے تھے اور پاکستان انہیں حجاز مقدس تک پہنچانے کا بندوبست کرتا تھا، اور پاکستان کا ویزا کبھی چین کے لوگوں کی سب سے بڑی خواہش ہوتا تھا، لیکن آج وہ چین دنیا میں ترقی کی انتہا کو چھو رہا ہے۔ یہ چین 46 ارب ڈالر کے منصوبے لے کر پاکستان آتا ہے تو ہم اسے اپنی تاریخ کا اہم ترین واقعہ قرار دیتے ہیں۔ چین آگے نکل گیا جبکہ ہم اپنے ہی مزار کے مجاور بن کر رہ گئے ہیں۔ ہم نے کبھی چین کی ترقی اور اپنی تنزلی کا جامع تجزیہ نہیں کیا۔ ہم نے کبھی ان وجوہات کا جائزہ نہیں لیا جن کے باعث چین چین ہو گیا، جن کے باعث چین نے چاند تک میڈ ان چائنا کی مہر پہنچا دی، جن کے ذریعے چین نے نہ صرف اپنے 125 ارب لوگوں کو روزگار، صحت، تعلیم اور شاندار زندگی فراہم کی بلکہ وہ دنیا بھر کے 6.5 ارب لوگوں کی ماں بھی بن گیا۔ ہم نے کبھی چین کی ترقی کا سائنسی بنیادوں پر تجزیہ نہیں کیا۔ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہو، پورے یورپ میں ایسے 39 شہر ہیں جن کی آبادی 1,00,000 سے زیادہ ہے، جبکہ چین نے پچھلے 30 برسوں میں 160 ایسے نئے شہر آباد کیے ہیں جن کی آبادی 1,00,000 سے زیادہ ہے، اور ان میں دنیا کی تمام جدید سہولتیں موجود ہیں۔ آج مرسیڈیز کاروں کا سب سے بڑا کارخانہ چائنا میں ہے۔ آج یورپ، امریکہ اور پاکستان میں ایسی سبزیاں اور فروٹ ملتا ہے جس پر چائنا کا سٹیکر لگا ہوتا ہے، اور آج دنیا کی 36,000 ملٹی نیشنل کمپنیاں چائنا میں فیکٹریاں لگانے پر مجبور ہیں۔ لیکن ہم نے کبھی چین کی اس ترقی کی وجوہات تلاش کرنے کی کوشش کی اور نہ ہی اپنے زوال کے شواہد اکٹھے کیے۔ ہم نے کبھی نہیں سوچا چین کی ترقی کے 4 اصول تھے: مخلص لیڈرشپ، انتھک محنت، اپنی ذات پر انحصار اور خودداری۔ چین نے کبھی دوسری اقوام کے سامنے کشکول نہیں رکھا، اس نے ہمیشہ اپنے وسائل پر انحصار کیا۔ یہ لوگ 15-15 گھنٹے کام کرتے ہیں اور جب اس کام سے فارغ ہوتے ہیں تو دوسروں کے کام میں ہاتھ بٹاتے ہیں، اور ان کی لیڈرشپ نے اپنا تن، من اور دھن قوم پر وار دیا ہے۔ ان کے لیڈر کا جنازہ 3 مرلے کے مکان سے نکلا اور اس نے پوری زندگی کسی دوسرے ملک میں قدم نہیں رکھا۔ ہم نے کبھی یہ نہیں سوچا چین کی یہ 4 خوبیاں ہماری سب سے بڑی کمزوریاں ہیں۔ امید ہے آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے سے وابستہ لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔